जनाब, आदाब अर्ज़ है, क्या हाल है आपका। मीर का जिक्र हम जारी रखेंगे जैसा कि पिछली महफिल में हम करते रहे। अगली गज़ल में मीर साहब फरमाते हैं कि मौसम गुल शायद आया, दाग जुनू के सियाह हुए, दिल खींचता है जानिब सहरा, जी नहीं लगता घर में अब। अच्छा, इस मौजू को मीर साहब ने दीवान शशुम में एक मर्तबा फिर बरता है, मगर इस खूबसूरती से नहीं। कहते हैं कि कुछ डर नहीं जो दाग जुनू हो गए सियाह, डर दिल के इस्तेराब का है इस बहार में। अच्छा शेर है, लेकिन जिस पे हम गुफ्तगू कर रहे हैं वो इससे बेहतर शेर है। फिर मोमिन का भी एक शेर याद आया कि फिर बहार आई, फिर वही दश्त नवर्दी होगी, फिर वही पाँव वही खार मुगीला होंगे। गरचे मोमिन का शेर शायद ज़्यादा मशहूर है, लेकिन आप दोनों का तकाबुल करें या मीर के दोनों अशार जो मैंने पढ़े उनसे तकाबुल करें तो आपको एक अच्छे शायर और एक बहुत बड़े शायर का फ़र्क पता लग जाएगा। मोमिन का शेर भी अच्छा है, लेकिन मीर का शेर उसमें एक किनाए की, मानी की, जुमानवियत की एक जहान आबाद है उसमें। पहली तो बात यह कि मीर साहब को बाहर की दुनिया का कुछ नहीं पता, अपने हालात पर, अपनी तब्दीलियों पर वो ज़माने की तब्दीलियों का कयास करते हैं। तो वो बज़ाहिर तो बाहर की दुनिया से कटे हुए हैं, दरअसल बातिन इससे मुत्तसिल हैं, और इस कदर मुत्तसिल हैं कि ज़रा सा मौसम बदला, बहार आई तो दागे जुनू सियाह हो गए। फिर ये कि जो कलाम कर रहा है या मीर साहब जिंदान में नहीं घर में है, लेकिन उसके बावजूद उन्हें मौसम का हाल पता नहीं। अलबत्ता दागे जुनू जो स्याह हुए और दिल सहरा की जानिब खिंचता है तो उन्हें पता लगता है कि बहार आ गई है, या बहार आ गई है तो दागे जुनू स्याह हो गए और दिल सहरा की जानिब खिंचता है। ये इत्तिसाल की कैफियत है, यानी वो वक्त है कि जब अभी जुनून तारी नहीं हुआ है, लेकिन उसके आमद की खबर मुतकल्लिम को मिल गई। फिर अगली गज़ल का एक खूबसूरत शेर है कि दस्ते सयाद तक भी न मैं पहुंचा जीता, बेकरारी ने लिया मुझको तहेदाम बहुत। अब बेकरारी का हाल मीर साहब खूबसूरती से बयान कर रहे हैं। उस तरह से उसने मुझे तहेदाम रोका है कि जैसे कोई जाल हो और जिसमें आग के शिकार जितना फड़फड़ाए उतना ही वो जाल उसे मजबूती से कैद करता जाता है, पेचीदा होता जाता है। मसलन अकबर इलाहाबादी की एक नज़म है कॉन्फ्रेंस, उसमें वो कहते हैं, तड़पोगे जितना जाल के अंदर, जाल घुसेगा खाल के अंदर, क्या हुआ 20 ही साल के अंदर, गौर करो इस हाल के अंदर। तो बहरहाल मीर साहब बता रहे कि नारसाई उनका मुकद्दर रहा, सयाद तक पहुंच ना सके। फैज साहब का शेर याद आया, नारसाई गर अपनी तकदीर थी, तेरी उल्फत तो अपनी ही तदबीर थी। फिर इस गज़ल में मीर साहब कहते हैं, दिल खराशी ओ जिगर चाकियो खूं अफशानी, हूँ तो नाकाम पर रहते हैं मुझे काम बहुत। खूबसूरत शेर है, लेकिन इसके साथ आप नून मीम राशिद की एक नज़म भी सुन लीजिए जिसमें उन्होंने इस शेर को बहुत खूबी के साथ इस्तेमाल किया है। ऐद रफ्ता के बहुत ख्वाब तमन्ना में है, और कुछ वाहिम आइंदा के, फिर भी
اندیشہ وہ آئینہ ہے کہ جس میں گویا میر ہو میرزا ہو میرا جی ہو، کچھ نہیں دیکھتے ہیں محور عشق کی خود مست حقیقت کے سوا، اپنے ہی بیم و رجا اپنی ہی صورت کے سوا، اپنے رنگ اپنے بدن اپنی ہی قامت کے سوا، اپنی تنہائی جا کا کی دہشت کے سوا، دل خراشی اور جگر چاکی اور خون افشانی، ہوں تو ناکام پہوتے ہیں مجھے کام بہت۔ راشد نے رہتے کو ہوتے کر دیا۔ نون میم راشد نے شاعر کو اپنے ذات کو اظہار کا محور سمجھنے کے ساتھ اس کی نارسائی کا ماتم کیا ہے، اور پھر میر صاحب کا شعر پڑھا ہے جس میں انہوں نے جگر چاکی اور خون افشانی بوجہ ناکامی کے ذریعے ظاہر و باطن دونوں دنیاؤں کو متحد کر دیا ہے۔ مرزا طیش نے بھی ایک ایسا ہی شعر کہا ہے، چھیلتا ہے کبھی زخموں کو کبھی داغوں کو، تیرے ناکام کو رہنے لگے اب کام بہت۔ پھر آگے میر صاحب کا ایک بہت ہی خوبصورت شعر ہے، نکتہ دانان رفتہ کی نہ کہو، بات وہ ہے جو ہوئے اب کی بات۔ تو خوبصورت کمال شعر کا یہ ان کا نظریہ بھی ہے میر صاحب کا، جیسے ہم کہہ چکے کہ وہ زمینی حقائق سے جڑ کے زندگی بسر کرتے تھے۔ وہ کہتے کہ ادب وہ نہیں ہے جو پرانی اور بے معنی باتیں کرے، ادب وہ ہے جو اپنی دنیا کے کنٹمپرری حالات سے کنٹمپرری حقائق سے جڑا ہوا ہو، انہیں بیان کرے، ورنہ پھر ادب یا شعر کی ریلیونس کم ہو جاتی ہے۔ ریلیونس کم ہو جائے تو تاثیر بھی کم ہو جاتی ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ گزشتہ زمانے کے وہی شعر مقبول ہے جو آج بھی معنی خیز ہو، جو اپنی ریلیونس کھو چکے، وہ ایک عہد ماضی کا حصہ ہو گئے۔ تو پرانے نکتہ دانوں نے کچھ بھی کہا ہو، آج کی نکتہ دانی، آج کا علم، آج کا ادب انہی بنیادوں پہ کھڑا ہے، مگر اس کا اپنا اسلوب ہے، اپنا طریقہ ہے، اپنے تقاضے ہیں۔ آگے غزل کا مطلع ہے، دل کی تہ کی کہی نہیں جاتی، نازک ہے اسرار بہت، انچر تو ہے عشق کے دو ہی، لیکن ہے بستار بہت۔ انچر کہتے ہیں الفابیٹس کو، اور بستار ڈیٹیل کسی چیز کو ایمپلیفائی کرنا، تفصیل سے بیان کرنا۔ تو اب میر صاحب نے دو مصروں میں دو الگ الگ باتیں کہیں۔ پہلے میں تو کہا کہ دل کی جو گہرائی ہے، جو بات چھپی ہے، وہ بہت نازک راز ہے، اس کا بیان ہو نہیں سکتا۔ اور دوسرے میں کہتے ہیں کہ بات کیونکہ بہت وسیع ہے، بستار بہت ہے، اس لیے اس کا بیان نہیں ہو سکتا۔ تو دونوں باتیں اپنی جگہ پر دلچسپ ہیں، لیکن ان میں ربط یہ ہے کہ عشق کے راز کی نزاکت نازک انہوں نے استعمال کیا ہے، اسی میں ہے کہ وہ ہے تو محض دو لفظوں پر مشتمل، لیکن اس میں وسعت اس قدر ہے کہ اس کا پورا بیان نہیں ہو سکتا۔ پھر آگے ایک شعر ہے کہ ارض و سما کی پستی بلندی اب تو ہم کو برابر ہے، یعنی نشیب و فراز جو دیکھے تباہ ہوئی ہموار بہت۔ اچھا شعر ہے کیونکہ اس میں طنز بھی ہے، قلندری بھی ہے، یعنی ہم نے اس قدر اونچ نیچ دیکھی ہے کہ اب ہمیں عروج و زوال، زمین و آسمان ایک جیسے لگتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم مسکین ہو گئے ہیں، اس کا بھی آپ بے طاقت ہو گئے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب ہے
कि अब हमें किसी चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो अब ये आ गई, और इरफान का वो मकाम है कि जहाँ पर जो बुलंद है वो पस्त भी है, और जो पस्त है वो बुलंद भी है। तो ये कलंदरी है, और तंज़ ये है कि आप इसे यूँ भी समझ सकते हैं कि एहसास के मुर्दा होने की वो मंजिल आ गई है जहाँ खारजी दुनिया से, खारजी हक़ाइक़ से इंसान का नाता टूट जाता है। फिर आगे कहते हैं कि 100 गैरों में हो आशिक़ तो एक उसी से शर्मावे, इस मस्ती में आंखें उसकी रहती है होशियार बहुत। तो अच्छा मधमून है, शेर भी अच्छा है। इकबाल ने इसे यूँ कहा है कि भरी बज़्म में अपने आशिक़ को ताड़ा, तेरी आँख मस्ती में होशियार क्या थी। इकबाल ने भरी बज़्म कहा है, जो एक आलमी ब्रॉड एक्सप्रेशन है। मीर साहब ने 100 गैर कह के ज़्यादा मानवियत पैदा कर दी है। दैट स्पर्स योर इमेजिनेशन कि वो 100 गैर कौन थे। इकबाल ने ताड़ा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, जिसमें जासूसी का, एक इंट्रीग का एक तासुर मिलता है, सटलिटी है। और मीर साहब ने शर्माने का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, जो उसकी बलागत मुख्तलिफ है। बलागत इसलिए मुख्तलिफ है कि मीर साहब का जो आशिक़ है, जैसे पहले कई दफ़ा ज़िक्र किया जा चुका, वो बड़े आदाब से उससे तो शर्माने का लफ्ज़ उन्होंने अपने माशूक़ के हिफ्ज़ मरातिब के लिए इस्तेमाल किया है। मीर हसन ने भी कहा था कि इश्क़ का राज अगर न खुल जाता, इस तरह तू न हमसे शर्माता। आगे मीर साहब कहते हैं कि बेतफावत है फ़र्क आपस में, वो मुक़द्दस है मैं ख़राब बहुत। तो क़ुर्बत के बावजूद ऐसी दूरी है जो पाटी नहीं जा सकती। तो महबूब जो है वो मुक़द्दस है, पाकबाज़ है, और मैं रिंद आवारा मिजाज खानमा बर्बाद। तो मेरी शादी हुई थी तो मैं भी कहता था कि वो मुजस्सम कोई आयत, कोई नूर अफलाक, मैं परागंदा न मुल्हिद न मुसलमा ज़ैदी। लेकिन मीर साहब ने मुक़द्दस होने में थोड़ा सा तंज़ भी रखा है, और अपने रिंदे खराबात या आवारा होने पे रहे कोई शर्मिंदगी नहीं है, बल्कि हल्का सा गुरूर झलकता है। जैसे बोदलेयर ने एक लड़की को ख़त लिखे, और जब वो लड़की बोदलेयर पे आशिक हो गई मुस्तकिल, तो बोदलेयर ने कहा कि ही लॉस्ट इंटरेस्ट। उसने कहा कि आप मेरा और आपका मतलब ये उसी वक्त तक थी फैसिनेशन जब तक आप मेरी गर्विदा नहीं हुई थी। Baudelaire had a very complex relationship with love and women. Like a poet, a very good one, he idealized love and beauty, but was repulsed when confronted with a relationship. He could not build or sustain relationships. So ये जो वाक़या मैं आपसे बताया, ये जॉन डुवाल का है, जो उनकी लॉन्ग टर्म काफ़ी अरसे के लिए उनकी महबूबा या आइडियल, जिसे म्यूज़ कहते हैं इंग्लिश में, वो थी, और फिर उन्हें कुछ पसंद न रही। तो बोदलेयर का ये मसला था कि he was unable to reconcile emotional idealism with physical intimacy. मीर का ऐसा कोई मसला नहीं था, उनके तो दिलदादा थे वो फिज़िकल इंटीमेसी के, वसील मशरफ थे फिज़िकल इंटीमेसी के अपने टेस्ट में। तो उनकी नज़र में लिम अलबोते, जिसमें एक जगह वो कहते हैं, बल्कि मैं तर्जुमा कर देता हूँ, whether you come from heaven or hell, who cares? O beauty, monstrous, naive,
fearful glance. I think I got carried away. Let's get back to Mir. پھر آگے ایک مقطع ہے کہ میر دعا کر حق میں میرے، تو بھی فقیر ہے مدت سے، اب جو کبھی دیکھوں اس کو تو مجھ کو نہ آوے پیار بہت۔ اچھا مضمون ہے، خود فریبی کی کیفیت ہے یہ۔ وہ دعا کرا رہے ہیں جس کی قبولیت نہیں چاہتے۔ ایسے ایک اور جگہ کہتے کہ اب دیکھوں اس کو میں تو میرا جی نہ چل پڑے، تم ہو فقیر میر کبھی یہ دعا کرو۔ جیسے احمد فراز نے کہا تھا کہ فراز ترک تعلق تو خیر کیا ہوگا، یہی بہت ہے کہ کم کم ملا کرو اس سے۔ لیکن بہرحال کیفیت وہی ہے کہ ہوتی نہیں قبول دعا ترک عشق کی، دل چاہتا نہ ہو تو زباں میں اثر کہاں۔ پھر آگے میر صاحب کہتے ہیں کہ ایک شعر ہے اس کا، بحر حسن سراسر اوج و موج و تلاطم ہے، شوق کی اپنے نگاہ جہاں تک جاوے بوس و کنار ہے آج۔ اب جہاں تک نظر جاتی ہے محبوب کا حسن نظر آتا ہے، جہاں تک حسن نظر آتا ہے ہم بوس و کنار کی کیفیت میں ہوتے ہیں۔ تو یہ ایسا لمحہ ہوتا ہے جب خود اپنا وجود تو بے قابو ہوتا ہے لیکن پوری کائنات اپنے قابو میں محسوس ہوتی ہے۔ تو اوج بلندی، موج جیسے سمندر کی موج ہوتی ہے، اور بلاخیزی اور تلاطم ٹربولنس، تو یہ سب محبوب کے حسن کے رنگ ہے۔ جیسے جگر نے کہا تھا کہ ہر لحظہ شان حسن بدلتی رہی جگر، ہر آن ہم جہان دیگر دیکھتے رہے۔ جیسے سکندر آسی نے کہا تھا کہ عشق کہتا ہے دو عالم سے جدا ہو جائیں، حسن کہتا ہے جدھر جاؤ نیا عالم ہے۔ آتش نے کہا تھا کہ شش جہت میں موج زن ہے، تو ہی ہے دریائے حسن، فرق کیا ہے ڈوبنے والے میں اور تیراک میں۔ اچھا شعر آتش نے کہا ہے، اور بھی اشعار ذہن میں آ رہے ہیں، لیکن میر کا جو شعر ہے یہ اس میں چند در چند تہ در تہ پہلو ہے، کوزے کو دریا میں بند کر دیا ہے، تو آبجیکٹ اور سبجیکٹ کو ایک کر دیا ہے، یعنی محبوب کا جسم اور اس کا حسن، عاشق کا تخیل، تصور اور اس کی عملی شکل۔ غیر معمولی شعر یہ میر صاحب نے کہا ہے۔ پھر ایک اور غیر معمولی شعر ہے، میر صاحب کا ذکر ہے، ان کے ساتھ آپ کا سفر ہے، تو غیر معمولی اشعار کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے، خال خال نظر نہیں آتے، ہر جگہ سے سر اٹھاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ چشم ہو تو آئینہ خانہ ہے دہر، منہ نظر آتا ہے دیواروں کے بیچ۔ تو دہر کہتے ہیں دنیا کو، تو میر صاحب کہتے ہیں کہ جب دل صاف ہو جائے، دیوار بھی آئینے کا کام دیتی ہے، کیونکہ دل کی صفائی کا عکس دیوار پہ پڑتا ہے، تو پھر دیوار بھی مثل آئینہ ریفلیکٹ کرتی ہے۔ تو پھر چشم بینا کو دیوار کی جگہ وہ صورتیں نظر آتی ہیں جو خاک ہو گئیں، اور اب ان کی خاک یہ دیوار بنانے کے کام آئی ہے۔ جب چشم بینا ہو تو پھر اور چیزیں تو کیا، دیوار میں شکلیں تک نظر آتی ہیں، یا دیوار بھی کوئی زندہ شے معلوم ہوتی ہے۔ تو عام لوگ تو سمجھتے ہیں کہ دیوار کے محض کان ہوتے ہیں، لیکن عارف ہو اگر جس کو چشم بینا ہو تو اس کو دیوار میں پورا چہرہ نظر آتا ہے۔ تو یہ عارفانہ شعر بھی ہے اور جنون کا بھی جو بیان کرتا ہے حال۔ اب اللہ جانے کہ یہ ہیلوسینیشن ہے یا عرفان ہے، میر صاحب کو پتہ ہوگا۔
تو عادل منصوری کا شعر ہے جو ڈائریکٹ میر صاحب سے انہوں نے مفتعال لیا ہے کہ جو چپ چاپ رہتی تھی دیوار پر وہ تصویر باتیں بنانے لگی. لیکن میر صاحب کہتے کہ چشم ہو تو آئینہ خانہ ہے دہر، یعنی چشم ہونا ضروری ہے. تو ان مشاہدات کی میر صاحب بات کر رہے ہیں جو ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے. تو جناب ہم اپنے سلسلہ کلام کو آج یہیں پر روکتے ہیں. میر صاحب سے رخصت چاہتے ہیں، آپ سے بھی رخصت چاہتے ہیں. خدا آپ کو خوش رکھے. اگلی مرتبہ آپ سے ملاقات ہوگی میر کے ساتھ ہی. خدا حافظ.